السلام علیکم، ویلکم ٹو مائی نیو ولاگ۔ کیسے ہو دوستو؟ امید کرتا ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ جیسے کہ آپ لوگوں کو پتہ ہے رمضان کا آج دوسرا جمعہ ہے، آپ سب لوگوں کو میری طرف سے مبارک ہو۔ تو ابھی وضو کیا ہے میں تیار ہو گیا، ابھی مسجد کی طرف جا رہا ہوں، پھر جمعے کے بعد آپ سے دوبارہ ملیں گے۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ فائنلی بھائی، ہمارے محلے کی مسجد تھی تو ادھر 1:45 پہ جمعہ ہو گیا، جو کہ ہم ادھر لیٹ پہنچ گئے۔ تو ہم ابھی آگے جائیں گے، آگے اور مسجد ہے، 2 بجے کا ٹائم ہے ادھر۔ تو ٹھیک ہے، ادھر جاتے ہیں 2 بجے کا ٹائم، ابھی 10 منٹ رہتے ہیں، ادھر جاتے ہیں جمعہ پڑھتے ہیں، پھر دوبارہ آپ سے ملتے ہیں۔ ٹھیک ہے، ادھر میں کام کروں گا، تو کام کرتا ہوں ادھر، یہ پانی بیچتا ہوں سارا کچھ، تو پھر دکھاتے ہیں آپ کو۔ ٹھیک ہے، تو فائنلی بھائی ابھی کلری اسٹاپ نہیں پہنچے ہیں، بارش بہت زور کی بارش ہوئی ہے، ہم ابھی آ گئے ہیں، ابھی دوبارہ ان کو کال کرتے ہیں وہ کدھر ہے، اور کلری اسٹاپ کام کو بھی پتہ نہیں، ہم پوچھ کے آئے، پر کافی دور ہے ابھی بھی، تقریباً یہ 5-6 کلومیٹر یا 2-3 کلومیٹر تو میرے خیال میں رہتے ہیں۔ ٹھیک ہے، جب تک نہیں پہنچتے آپ کو دکھاتے ہیں۔ تو فائنلی بھائی ابھی نظام الدین کے گھر سے ہو کے آگے ابھی جائیں گے دوبارہ ادھر خواجہ کارپوریشن چوک جائیں گے، بس وہاں سے افطاری کریں گے پھر گھر۔ ٹھیک ہے، تو یہ دیکھیں، یہ نظام الدین ہے، اس کا ادھر گھر ہے، یہ کون سے تھے، گلشن آباد سے تھوڑا سا آگے کلری اسٹاپ پر۔ ٹھیک ہے، یہاں سے ہو کے آگے اس سے ملے ہیں، بہت خوشی ہوئی مجھے۔ ٹھیک ہے، تو ابھی اس سے اجازت لیتے ہیں، پھر جاتے ہیں گھر کی طرف، گھر جیسے ہی پہنچ جائیں گے آپ کو بتا دیں گے۔ فائنلی بھائی ابھی راستے میں آ رہے تھے، نماز کا وقت ہو گیا، عصر کی نماز پڑھیں گے یہاں پر، عصر کی نماز پڑھ کے پھر گھر کی طرف نکلیں گے۔ ٹھیک ہے، تو ابھی عصر کی نماز ادھر پڑھیں گے، پھر گھر کی طرف نکلیں گے، گھر جائیں گے، پھر افطاری کریں گے۔ تو آج کی ویڈیو یہاں تک تھی، اور اس ویڈیو سے مجھے اجازت دے دو، اللہ حافظ۔